نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اکرام ایک دفعہ حضرت جبریل علیہ السلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی شان میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ کیا آپ معاویہ بن معاویہ المزنی رضی اللہ عنہم کا نماز جنازہ پڑھانا پسند فرمائیں گے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آمادگی ظاہر فرمائی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر مارا جس سے درمیان میں کوئی راہ حائل نہ رہی، درخت بھی ہٹ گئے اور تمام پردے ہٹ گئے، یہاں تک کہ آپ نے ان کو دیکھا اور ان کی نماز جنازہ پڑھائی۔ نماز جنازہ میں دو صفیں فرشتوں کی بھی تھیں جن میں ایک صف میں 70,000 فرشتے شامل تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ انہیں یہ مقام اور مرتبہ کیسے ملا؟ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ، یہ سورہ اخلاص قل ہو اللہ وحد سے محبت رکھتے تھے اور اٹھتے بیٹھتے ہر وقت اس کو پڑھتے رہتے تھے، اس لیے اللہ نے ان پہ کرم کیا اور انہیں یہ مقام و مرتبہ ملا۔ ناظرین کرام، سورہ اخلاص کی بڑی فضیلت ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔